امین شریعت کاکیر شریف، میں وہاں گیارہویں شریف کے موقع پر جلسے میں گیا، حضرت نے بلایا اور مجھ سے ارشاد فرمایا کہ امان الرب یہ بتاؤ کہ حضور ازہری میاں کے بعد کیا ہوگا، سنیت کا ازہری میاں قبلہ کے بعد کیا ہوگا؟ تو میں نے جواب دیا حضرت امین ملت کو، امین شریعت کو، کہ حضور ازہری میاں کے بعد وہی ہوگا جو اعلی حضرت کے بعد ہوا، جو اعلی حضرت کے بعد ہوا، اعلی حضرت کے جتنے حاسدین تھے اعلی حضرت کے بعد سب ختم ہو گئے، اعلی حضرت کا سکہ چلا اور آج تک چل رہا ہے، تو اسی طرح سے تاج الشریعہ کے جتنے حاسدین ہیں سب ختم ہو جائیں گے، تاج الشریعہ کا سکہ چلتا رہے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ